السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹاپک ہے عید الاضحیٰ پڑھنے کے بعد کچھ کھایا کرتے. حدیث حضرت رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر پر روز کچھ کھا کر عید گاہ جایا کرتے, اور حدیثوں میں آتا ہے کہ وہ طاقت کھجوریں کھاتے, ایک پانچ سات ایکسٹرا, اور عید الاضحیٰ کے روز نماز عید پڑھنے کے بعد کچھ کھایا کرتے, یعنی کہ عید الاضحیٰ کی نماز کے بعد, یعنی کہ ظاہری بات ہے وہ نماز پڑھتے ہیں, خطبہ دیتے, اور اس کے بعد یا تو وہ قربانی کر کے قربانی کا گوشت کھا لیں یا کچھ بھی کھا لیں. اور یہ کہیں نہیں لکھا ہوا کہ آپ نے قربانی کر کے ہی گوشت اس کا پکا کے کھانا ہے اور اتنی دیر روزہ رکھ لینا ہے, ایسی کوئی بھی حدیث موجود نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ نماز کے بعد کچھ کھاتے تو ظاہری بات ہے وہ قربانی کرتے اور اس میں سے کچھ کھاتے, ٹھیک ہے. یہ سنت طریقہ یہی ہے. باقی کچھ شوگر پیشنٹس ہیں, بلڈ پریشر کے پیشنٹس ہیں, تو وہ بھی کھا پی سکتے ہیں, کوئی اتنا حرج نہیں ہے, ٹھیک ہے. وہ طاقت کھجوریں بھی کھا سکتے ہیں, بعد میں کھانا وغیرہ بھی کھا سکتے ہیں جب تک ان کی قربانی نہیں ہو جاتی, ٹھیک ہے. لیکن یہ بھی سنت ہے کہ قربانی ہو جائے تو پھر قربانی کا گوشت بھی کھایا جائے. اللہ پاک سے ہم دعا کرتے ہیں, اللہ پاک ہمیں ہدایت دے, ہدایت کا ذریعہ بنائے, عمل کرنے کی توفیق دے. اللہ پاک سے ہم پناہ مانگتے ہیں تمام برائیوں سے, شیاطین سے, منافقین سے, تمام غرور و تکبر سے, اور ایسی تمام چیزوں سے جو ہمیں دوزخ کی طرف لے کے جانے والی ہیں, عذاب کی طرف لے کے جانے والی ہیں. اللہ پاک ہمیں اپنی پناہ عطا فرمائے. ایسی مزید ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے, پیغامات حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.